أسۍ ٲسۍ آسان تَتھ شمع ہسپتال بِہِتھ آسان نٮ۪ماز پَران شمع ہسپتال اس وقت موجود ہے سیاحتی مقام گلمرگ کے گیٹ وے یعنی ٹنگ مرگ میں موسمی سرما چل رہا ہے اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت سنو فال ہو رہا ہے اور ہم اسی مقصد کے لیے یہاں پہ آئے تھے تاکہ لوگوں کو یہاں کی جو آج کی خوبصورتی ہے وہ آپ دیکھیں لیکن یہاں پہ چلتے چلتے ہمیں کچھ اور انہوں نے ہمیں روکا اور اس کے بعد کہا کہ اگر سنو فال کی آپ اسٹوری کرنے جا رہے ہیں تو آپ لوگوں کی بات بھی سنیے نا کیونکہ لوگ یہاں پہ پریشان ہیں میرے ساتھ کچھ لوگ ہیں جو یہ شکایت کر رہے ہیں کہ ہمیں بجلی اور پانی سے محروم رکھا جا رہے ہیں یہاں تک کہ ان کے گھر میں جو بچے ہیں وہ سڑ رہے ہیں اس سیزن میں ان کے پاس جو ہے یہ فیسلٹیز بیسک فیسلٹیز نہیں ہیں یہ مشکلات درپیش ہیں یہ سارا کچھ جانے کی کوشش کریں گے ٹورسٹ ایریا ہے کیونکہ یہ مشہور ہے انٹرنیشنل میں یہی منوج سنہا صاحب سے کہتا ہوں کہ ہمارے بچے بھی پڑھ رہے ہیں اسکول ٹیوشن پڑھ رہے ہیں ان کے لیے پاور کا کوئی بندوبست نہیں یہاں جو پی ڈی ڈی ہے وہ باقی ہی میں یہ نہیں کہوں گا کہ وہ چور ہے کہ وہ پاور پانی وہ مجھے پتہ نہیں ہے مگر پھر بھی میں یہی گزارش کرتا ہوں ایم جی مانو صاحب سے ابھی جو موسم سرما ہے ابھی ہمیں پاور اور پانی کی بہت ضرورت ہے اس سے ہمارا جو لائف سسٹم ہے وہ چلتا ہے میں یہ صاحب سے سینا صاحب سے کہتا ہوں کہ ہمارے ٹنگ مرگ میں ہم نہ تو پاور دیکھتے ہیں نہ تو ہمارے پاس وہ پانی کا جو پانی کا فیسلٹی ہونا چاہیے وہ بھی نہیں ہے یہ کس کا ابھی جو ٹورسٹ آتے ہیں وہ بھی پریشان ہے کہ پاور نہیں ہوتے رات بھر پانی نہیں کیونکہ ٹورسٹ بہت جگہوں سے آ رہے ہیں وہ شکایت کرتے ہیں عام لوگوں سے کہ آپ کے پاس پاور کیوں نہیں ہے یہاں پانی کی فیسلٹی کیوں نہیں ہے یہاں میں منوج صاحب سینا سے کہتا ہوں یہ جو ہماری پانی اور بجلی سے محروم رکھا جائے جو بیسک فیسلٹی ہے جب بیسک فیسلٹی سے محروم رکھا جائے اور اس سیزن میں جہاں سے 4 فٹ 3 فٹ برف ہوتی ہے ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں ایک اور ساتھی جی آپ کا نام کیا ہے آپ کہاں سے دِوان فیس تہِ ہر کیٚنٛہہ تہِ دِوان مگر پٕنٛژٕ نہ چھُنہٕ آسان نہ آب کُنہِ نہ پاوَر کُنہِ أسۍ ٲسۍ آسان تَتھ شمع ہسپتال بِہِتھ آسان نٮ۪ماز پَران شمع ہسپتال اچھا أسۍ ٲسۍ شمع ہسپتال آسان نٮ۪ماز وٕنکٮ۪س چھُو تُہۍ یَژھان پنٛنہِ طرفہٕ وَنُن اعلیٰ حُکامَن اَسہِ حظ گژھِ فیس وَسُن فیس حظ گژھِ وَسُن آز حظ چھُ درٛوجرٕ بَلاے وَن پٮ۪ٹھ تہِ حظ چھِ گژھان سُہ چھُ حظ ماز تہِ حظ چھُ درٛوگ سورُے حظ چھُ درٛوگ أسۍ نہ چھِنہٕ بہران غریٖب غریٖب کُنہِ جایہِ گژھنَس ٹوٹلی کِہیٖنۍ اَڑٮ۪ن حظ چھِنہٕ دَوا پھُلہِ سُمب تہِ طاقت کِہیٖنۍ تَتہِ حظ چھِ جواب کَران تِمَن حظ چھِ ییٚتہِ چھُنہٕ دَوا کِہیٖنۍ ٹوٹلی جِناظرین ییٚتہِ ہمارے ساتھ لوگ جو ایک روڈ سے بلاک کرتے ہیں تو دوسرا بدر پور سے بلاک کرتے ہیں ہم آپ کو یہاں پہ لوگ جو ہے یہ شکایت یہی کر رہے ہیں کہ یہاں پہ کہیں نہ کہیں جو ہے بجلی اور پانی سے انہیں محروم رکھا جا رہا ہے اور اس ونٹر سیزن میں جو ہے انہیں ان مسائلوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے امید ہے کہ پی ڈی ڈپارٹمنٹ ٹنگ مرگ اور پی ایچ ڈپارٹمنٹ ٹنگ مرگ ہے وہ اس پہ نظر ثانی کریں گے اور ان کے مسائل جو ہے وہ حل کیے جائیں گے